बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफ राय के साथ में इफ्तिखार कादमी। हाँ, सब की अहलिया बुशा बीबी आज नैब के सामने पेश हो गई। नैब ने उनके वारंट तो जारी कर रखे हैं, लेकिन बुशा बीबी को आज गिरफ्तार नहीं किया गया। उनकी गिरफ्तारी टल गई है, लेकिन इमरान खान साहब की एक और मुकदमे में गिरफ्तारी हो गई है। ये बड़ी खबर है। नैब ने कार्रवाई डाल दी है। अलकादर ट्रस्ट और तोशाहाना नैब केस में इमरान खान साहब के वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए। उसके बाद उन वारंट गिरफ्तारी की तामील कराई गई है और अडयाला जेल में इमरान खान साहब अब साइफर केस के अलावा एक और केस में गिरफ्तार हो गए हैं, और ये केस है नैब का अलकादर ट्रस्ट और तोशाहाना केस। तोशाहाना केस एक वो है जिसमें इमरान खान को ट्रायल कोर्ट ने सजा दी थी। एक तोशाहाना केस नैब के ज़ेर समाअत है। तो नैब ने दरख्वास्त की थी एहतसाब अदालत के जज से कि इमरान खान साहब की गिरफ्तारी करनी है, तो बराए करम वारंट गिरफ्तारी जारी किए जाए। इसकी कुछ डिटेल्स हैं, वो आपको बताएंगे कि ये मामला क्या है और क्यों बुशा बीबी को आज गिरफ्तार नहीं किया गया। आज उनके साथ तहकीक व तफ्तीश की गई, उनसे क्या सवाल पूछे गए और क्या जवाब दिए गए। तो इससे पहले बुशा बीबी नैब के सामने पेश होने से पहले अपने वकला से मुशावरत करती रही कि उन्हें नैब के सामने पेश होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, क्योंकि उनकी गिरफ्तारी की पक्की इंफॉर्मेशन मौजूद थी। तो आज और बड़ी खबर है। एक बड़ी खबर यह कि नूर खान एयरबेस पर 5 परवाजें हुई। कौन आया, कब आया, कैसे आया, क्या लेकर गया, क्या देकर गया, ये 5 परवाजें किस मुल्क से आई थी, खुफिया क्यों रखी गई, और ये 6 से 15 अगस्त तक जो कार्रवाई जारी रही, इसका मकसद क्या था। ये ऐसा ऑपरेशन था जिसको मुकम्मल तौर पर सीगा राज में रखा गया। तो उसकी वजह क्या थी? क्या ये मुल्की एजेंडे के लिए था या किसी गैर मुल्की एजेंडे के लिए था? तो बहुत सारे सवाल हैं जिनके जवाब ढूंढे से नहीं मिल रहे। और ये मामला इससे पहले भी मंजर-ए-आम पर आया था, लेकिन उस वक्त खामोशी साध ली गई थी। इस पर करेंगे बात कि ये मामला क्या है और ये स्टोरी किसकी है, इस पर बात करेंगे। चौधरी मोनस लाई, चौधरी परवेज लाई पीटीआई के चेयरमैन तो मुश्किलात में गिरफ्तार हैं ही, उनकी अहलिया भी मुश्किल में पड़ी हुई है। वाइस चेयरमैन भी मुसीबत में है और पार्टी के सदर वो भी जेल में कैद है। तो अडयाला जेल में कैदियों की तादाद रोज बढ़ती जा रही है। चौधरी परवेज लाई के हवाले से भी एक बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है कि उनकी पूरी फैमिली के बैंक अकाउंट सीज कर दिए गए हैं। उनके ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग के इल्जाम है। इसके अलावा मोनस लाई को आज अदालत ने बाकायदा इश्तिहारी करार दे दिया है और अब उसकी गिरफ्तारी के लिए इंटरपोल की मदद ली जाएगी और उसका रेड वारंट जारी किया जाएगा। चौधरी परवेज की अहलिया पर भी ये इल्ज़ाम आयद किया जा रहा है कि उन्होंने अपने इश्तिहारी भाई को पनाह दी और इस जुर्म में उन्हें भी गिरफ्तार किया जा सकता है। तो पूरी फैमिली इस वक्त शदीद मुश्किलात का शिकार नजर आती है और परवेज फैमिली के जायदाद मनकूला और गैर मनकूला उसको भी जब्त करने की तैयारियां की जा रही हैं। मोनस लाई की तो जायदाद जब्त करने की का ऑर्डर दे दिया गया है। तो इसकी भी कुछ डिटेल आपको बताएंगे। इसके अलावा तौहीन इलेक्शन कमीशन और तौहीन चीफ इलेक्शन कमीशन एक बड़ा इंपॉर्टेंट केस है। इसमें भी आज इमरान खान, असद उमर और फवाद चौधरी पर फर्द जुर्म आयद होनी थी, लेकिन तीनों में से कोई पेश नहीं हुआ। इमरान खान को तो अडयाला जेल से बाहर नहीं निकाला गया, सिक्योरिटी खदशात है। कल काबीना ने भी एक मंजूरी दी कि उनका जो ट्रायल है वो बाकायदा जेल के अंदर ही होगा। दोनों ने ये दरख्वास्त दायर कर रखी थी कि उनका ट्रायल जेल से बाहर किया जाए, यानी ओपन कोर्ट में किया जाए। अडयाला जेल में उसकी समाअत रोक दी जाए। एहतसाब अदालत के जज जो है, बल्कि जो सीक्रेट एक्ट केस के जज हैं अबुल हसनात जुल्करनैन, इन्होंने कहा था कि जी इमरान खान की जान को खतरा है तो उसकी समाअत जेल के अंदर रखी जाए। तो इस पर अब बाकायदा निगरान हुकूमत ने निगरान काबीना ने मंजूरी दी है कि इमरान खान का जो केस है वो जेल के अंदर ही सुना जाएगा, उन्हें बाहर नहीं निकाला जाएगा। कल उनकी जमानत का केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी लगा हुआ है और इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट के सामने भी एक दरख्वास्त उनकी ज़ेर समाअत है, वो भी जमानत के हवाले से है। तो इमरान खान के बहुत सारे केसेस हैं और अब उनकी एक नए मुकदमे में गिरफ्तारी जो है उसने तहरीक इंसाफ के वोटर सपोर्टर की उम्मीदों पर पानी फेर दिया। कल से तहरीक इंसाफ के वकला ये डंका बजा रहे थे कि इमरान खान की साइफर के केस में जमानत 100% है। जैसे ही ये केस जो है वो सुप्रीम कोर्ट के सामने लगा, उनकी जमानत हो जानी है। और अभी केस खैर सुप्रीम कोर्ट के सामने लगा नहीं है, अभी उनकी दरख्वास्त गई है, दरख्वास्त को नंबर लग गया है। अब वो केस कब लगता है, लेकिन उम्मीद ये की जा रही है कि इमरान खान साहब को अदालत साइफर केस में बेल दे देगी। तो अब उनकी साइफर केस में अगर बेल हो भी जाती है, उनकी एक नए केस में गिरफ्तारी डाल दी गई है। ये 9 मई के अलावा केस है, अभी उनके ऊपर नई 9 मई का सिलसिला शुरू नहीं हुआ, उसकी एक लंबी
لسٹ ہے 9 مئی کے کیسز کی، خاص طور کے اوپر کوئی درجنوں کیس ہے، مختلف فیصل آباد میں الگ کیس ہے، لاہور میں الگ کیس ہے، پشاور کا الگ کیس ہے، تو بہت سارے کیسز ہیں ان کے اوپر، جی ایچ کیو پنڈی والا کیس علیحدہ ہے، تو ان کے اوپر بھی کافی کیسز ہیں جو کہ اس سے لگتا ہے کہ ان کو جیل سے باہر آنے میں یا تو بہت عرصہ لگ جائے گا یا ان کیسز میں سزا پا کر وہ جیل میں ہی رہیں گے، تو ان کے حوالے سے کافی مشکلات ان کو درپیش ہیں۔ تو یہ کچھ اہم خبریں ہیں، اور ان اہم خبروں میں جو ایک خبر انٹر ہوئی ہے وہ نور خان ایئر بیس پر کچھ پروازوں کے حوالے سے ہے، اور کہا گیا جی کہ 9 سے 15 اگست 2022 یعنی جب پاکستان میں جو ملٹری کی قیادت ہے وہ جنرل باجوہ کے پاس تھی، اس وقت جنرل آصف باجوہ نے آرمی چیف کا عہدہ نہیں سنبھالا تھا، تو اس وقت کی جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ تھی اس کے حوالے سے یہ خبر بریک کی ہے بی بی سی نے، اور بنیادی طور پر یہ جنرل باجوہ کا اس میں نام آ رہا ہے، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ کچھ طیارے جو ہیں وہ اور کہا جا رہا ہے کہ جب جنرل باجوہ اسی عرصے میں برطانیہ گئے تھے پچھلے سال، اور وہاں انہوں نے برطانوی گورنمنٹ کے ساتھ ایک نئے معاہدے کی بات کی تھی اور کچھ اچھی باتیں کی تھی، جس سے لگتا ہے کہ پاکستان اور برطانیہ کے درمیان کوئی فوجی ایگریمنٹ ہونے جا رہا ہے، تو اسی معاہدے کے بعد جو ہے وہ پاکستان میں پھر یہ اگست کے مہینے میں کچھ خفیہ پروازیں ہوئیں۔ باجوہ صاحب نے اس وقت کہا تھا کہ پاکستان اور برطانیہ کے جو تعلقات ہیں مستقبل میں تاریخی بلندیوں کو چھوئیں گے۔ یہ 12 اگست 2022 کی بات ہے، جب ملٹری رائل اکیڈمی میں پاسنگ آؤٹ پریڈ ہو رہی تھی، جب باجوہ صاحب موجود تھے۔ تو آئندہ آنے والے دنوں میں مستقبل کی اچھی خبر سنا کر باجوہ صاحب چلے تو گئے، لیکن اس وقت اگست میں جب انہوں نے بات کی، اس کے فوراً بعد 15 اگست یہ وہ ڈیٹ ہے جب کہا جاتا ہے کہ برطانیہ کا ایک فوجی مال بردار طیارہ راولپنڈی کے نور خان ایئر بیس پر اترا، اور ایک نہیں 5 طیارے اترے، اور یہ 5 طیارے ظاہر ہے یا کچھ لے کر آئے ہوں گے یا کچھ لے کر گئے ہوں گے۔ تو جو ایک خبر شائع ہوئی ہے بی بی سی کی ویب سائٹ پر، اس نے یہ ریویل کیا کہ یہ طیارے جو ہے پاکستان سے بنیادی طور پر اسلحہ خریدنے آئے تھے۔ اب اس کا اگر بیک گراؤنڈ آپ دیکھیں تو یہ وہی ایام ہے، اگست کے دن یا 2022 کا وہ پیریڈ ہے جب پاکستان کو $1 کی اشد ضرورت تھی، جب پاکستان کے اوپر دیوالیہ ہونے کا بالکل 100% ٹھپا لگ چکا تھا، جب آئی ایم ایف پاکستان کو ناک رگڑوا رہا تھا، جب عمران خان نے امریکہ کو زچ کر رکھا تھا اور امریکہ کے اوپر سازش کے الزامات لگا رہے تھے، لیکن اگست میں ہی عمران خان صاحب نے امریکہ پر سازش کے الزام لگانے بند کر دیے اور سیدھا جنرل باجوہ کو ٹارگٹ کرنا شروع کر دیا۔ یہ ان دنوں کی بات ہے، تو ان دنوں میں یہ ایک کوئی معاملہ ہوا ہے جس میں چند خفیہ پروازیں پاکستان کا انہوں نے وزٹ کیا اور لینڈ کی وہ نور خان ایئر بیس پہ، اور پھر لاکھوں ڈالر کے معاہدے ہوئے، اور کہا جا رہا ہے کہ پاکستان سے کچھ اسلحہ جو ہے وہ باہر بیچا گیا ہے۔ اب یہ اسلحہ کس نے خریدا ہے اور یہ اسلحہ کس کو بیچا گیا ہے؟ ظاہر ہے پاکستان اسلحہ بنانے میں خود کفیل ہے، اور پاکستان کے اسلحے کی پوری دنیا میں مانگ ہے، اور پاکستان اپنا اسلحہ دنیا بھر کے مختلف ممالک کو بیچتا ہے جن کو ضرورت ہوتی ہے، اور جس طرح امریکہ سے ہم اسلحہ خریدتے ہیں، دنیا خریدتی ہے، تو اس طرح پاکستان کا بھی اسلحہ جو ہے وہ اب اپنے سٹینڈرڈ کے حساب سے پوری دنیا میں اس کی مانگ زیادہ ہے۔ خاص کر جو مارٹر گولے ہیں 155 mm کے توپ ہوتی ہے، اس کا مختلف اس کا ایک جو سائز ہوتا ہے توپ کا دہانہ ہوتا ہے، تو جتنی کم ملی میٹر کا دہانہ ہوتا ہے توپ کا، اتنی دور توپ کا گولا جاتا ہے، اور جتنا بڑا دہانہ ہوتا ہے وہ وزنی گولا ہوتا ہے تو زیادہ مار کر نہیں سکتا۔ 155 ملی میٹر کا گولا پاکستان کا دنیا بھر میں سٹینڈرڈائز ہے، اور اس کی مانگ بہت زیادہ ہے۔ اب 2 امریکی ایجنسیاں جن کا کاروبار یہ اسلحہ خریدنا اور بیچنا ہے، اور امریکہ میں یہ رجسٹرڈ ہے، اور امریکہ کے علم میں ہوتا ہے کہ وہ اسلحہ کہاں سے خرید رہی ہے اور کہاں بیچ رہی ہیں، ان 2 کمپنیوں نے پاکستان سے کچھ اسلحہ اور بارود خریدا جس میں یہ مارٹر گولے شامل تھے۔ برطانوی رائل کے جو طیارے پاکستان ایئرپورٹ پر اترے تھے نور خان ایئر بیس پر، ان کو یہاں سے پھر وہ اسلحہ لے کر واپس برطانیہ جانا چاہیے تھا، لیکن بی بی سی کی رپورٹ کے مطابق یہ طیارے جو ہے وہ قبرص میں واقع برطانوی فوجی اڈے اکروتری میں اترے، اور پھر وہاں سے وہ رومانیہ چلے گئے۔ اب رومانیہ اور یوکرین کی سرحد آپس میں ملتی ہے، اور یوکرین اور روس کی وار جاری ہے، تو اس سے آپ سمجھ جائیں
کہ چونکہ یوکرین کے ساتھ برطانیہ، یورپ، امریکہ یہ سارا اس کے ساتھ کھڑا ہے، روس دوسری طرف کھڑا ہے، اور یوکرین کے پاس جو اسلحہ ہے وہ یا امریکہ سے آتا ہے یا یورپ کے ممالک سے آتا ہے، تو ہزاروں ٹن اسلحہ جو ہے وہ یوکرین استعمال کر چکا ہے اپنے دفاع کے لیے۔ روس جیسی یعنی عالمی طاقت اور ایک بڑی سپر پاور کے ساتھ مقابلہ کرنا آسان نہیں ہے، تو دنیا جو ہے وہ یوکرین کو اسلحہ فراہم کر رہی تھی۔ پاکستان نے اس معاملے میں خود کو غیر جانبدار رکھا اور پاکستان سے براہ راست یوکرین نے اسلحہ خریدنے کی بات کی تو پاکستان نے منع کر دیا۔ تو پاکستان نے یوکرین کو نہ کبھی اسلحہ بیچا، نہ کبھی اس کے ساتھ اسلحہ خریدنے کا کوئی معاہدہ کیا، اور پاکستان کا ہمیشہ کا اصول یہ بھی رہا ہے کہ دو ملکوں کی جنگ ہو رہی ہے تو پاکستان اس میں نہیں کودتا، اور یوکرین اور روس کی جنگ میں پاکستان نے اپنے غیر جانبدار ہونے کا سٹانس برقرار رکھا۔ پاکستان یہ بھی کر سکتا تھا کہ روس کو یا یوکرین کو ڈائریکٹ اسلحہ بھیج دیتا اگر مانگ تھی، کیونکہ مانگ تو پاکستان کے اسلحے کی ہے۔ جو پرائیویٹ ایجنسیاں ہیں، جو پرائیویٹ اسلحہ خریدنے والے ہیں، اور پاکستان کا اسلحہ دیکھیں اسلحہ دو کاموں کے لیے استعمال ہوتا ہے، یا تو جنگ میں استعمال ہوتا ہے، تو پاکستان کی کسی کے ساتھ لڑائی ہو نہیں رہی تو پاکستان نے اگر اسلحہ بنایا ہے تو اس کو بیچنے کے لیے بنایا، تو دنیا میں اگر ڈیمانڈ ہے تو کیوں نہ بیچا جائے۔ تو پھر ایسے ہی کچھ لوگوں نے، امریکی ایجنٹوں نے کہہ لیں، پرائیویٹ کمپنیوں نے پاکستان سے اسلحہ خریدا، اور اس اسلحے کو پھر دنیا میں کہاں بیچا اس کا پاکستان تو ذمہ دار نہیں ہے۔ لیکن پاکستان کا ایک موقف یہ تھا، اس سے پہلے بھی جب یہ خبر آئی تھی کہ پاکستان سے کچھ اسلحہ یوکرین اور روس کی وار میں استعمال ہو رہا، تو پاکستان نے اس کی کھل کر تردید کی تھی کہ پاکستان نے یہ اسلحہ نہیں بیچا، ہو سکتا ہے یہ اسلحہ بلیک مارکیٹ سے خریدا گیا ہو۔ پاکستان میں ایک بڑی بلیک مارکیٹ بھی ہے، اور بہت سے یعنی اسلحہ جو ہے دنیا بھر میں جاتا بھی ہے۔ پاکستان میں اسلحہ ساز فیکٹریاں، پاکستان کی میزائل ٹیکنالوجی دنیا بھر میں جو ہے وہ بڑی یعنی ریپیوٹڈ ہے۔ تو اب سوال یہ کہ یہ چونکہ اگر پاکستان نے اسلحہ بیچا بھی تھا تو اس کو سیکرٹ کیوں رکھا گیا، اور اب بی بی سی سے ہمیں پتہ چلے گا کہ پاکستان نے کام کیا ہے، اور اس وقت اگر امریکہ پاکستان پر دباؤ ڈال رہا تھا یا پاکستان پر معاشی دباؤ بہت زیادہ تھا، اور پاکستان کی فوج نے سوچا کہ یہ جو ہمارا تھوڑا سا اسلحہ پڑا ہوا ہے بیچنے کے لیے، یہ ان کو بیچ دیتے ہیں جن کو ضرورت ہے، یوکرین کو نہیں لیکن جو نجی اسلحہ ساز کمپنیاں ہیں، پرائیویٹ کمپنیاں ہیں، یا امریکہ اس میں خریدنا چاہتا ہے تو پھر ان کو اسلحہ بیچنے میں ہمیں کوئی پرابلم نہیں۔ پاکستان امریکہ سے اسلحہ خریدتا بھی ہے، امریکہ کو اسلحہ بیچتا بھی ہے، برطانیہ کو بھی بیچتا ہے اور برطانیہ سے خریدتا بھی ہے۔ تو پاکستان نے یہ اسلحہ برطانیہ کو بیچا یا ان دو پرائیویٹ کمپنیوں کو بیچا، لیکن یوکرین کو نہیں بیچا۔ اب انہوں نے یوکرین میں استعمال کر لیا تو علیحدہ بات ہے، اور یہ کوئی سیکرٹ نہیں ہے۔ بہت سے لوگ سمجھ رہے ہیں کہ یہ بہت بڑا سیکرٹ ہے۔ پاکستان نے جو اسلحہ بیچا اس کی ایک رپورٹ بھی ساتھ شائع ہوئی ہے کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی جو دستاویزات ہیں وہ یہ شو کرتی ہے کہ مالی سال 2022 اور 21 کی نسبت 2022 اور 23 میں ملکی ہتھیاروں کی برآمدات میں 3000% تک اضافہ ہوا، اور پاکستان نے $13 ملین کے ہتھیار برآمد کیے، اور 2022-23 میں یہ برآمدات جو $415 ملین تک پہنچ گئیں۔ تو یہ یعنی $415 ملین یہ ایک اچھی خاصی اماؤنٹ ہے، اور یہ ان دنوں میں پاکستان کی فوج نے کام کیا جب پاکستان کی حکومت کو ایک ڈالر کی ضرورت تھی۔ تو یہ تو بات بالکل طے ہے کہ اگر پاکستان نے اسلحہ بیچا بھی تو شاید اس لیے بیچا ہوگا کہ اس وقت ضرورت بہت زیادہ تھی، لیکن اس نقطہ نظر سے بالکل نہیں بیچا کہ اس کو کسی جنگ میں، خاص کر یوکرین کی جنگ میں استعمال کیا جائے۔ تو یہ خبر بی بی سی کی اردو ویب سائٹ پر بریک ہوئی ہے، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے آئی پی آر سے پوچھا ہے، ہمیں وہاں سے جواب نہیں آیا، اور یوکرین کی وزارت دفاع سے بھی انہوں نے تصدیق کرنے کی کوشش کی ہے، وہاں سے بھی کوئی جواب نہیں ملا۔ تو نہ یوکرین نے اس بات کا اقرار کیا کہ پاکستان نے اس سے اسلحہ بھیجا، نہ پاکستان کی طرف سے اس بات کی کوئی تصدیق ہو رہی کہ پاکستان نے اسلحہ بیچا۔ تو اس خبر کے مطابق جو اگست 2022 میں 2 معاہدے ہوئے تھے جن کا $415 ملین پاکستان کے اسٹیٹ بینک میں جمع ہے، یہ آن ریکارڈ ہے، لیکن جو 5 طیارے پاکستان کے نور خان ایئر بیس پر اترے تھے وہ کیا لے کر گئے تھے اور اس کی مالیت کیا تھی، اس کے بارے میں کسی کو کچھ پتہ نہیں ہے کہ وہ طیارے پاکستان سے خوراک لینے آئے تھے، اسلحہ لینے آئے تھے، یا کوئی اور وجہ تھی۔ یہ بھی ممکن ہے کہ پاکستان سے کوئی خوراک، گندم، چاول، گھی، کچھ اس قسم کی چیزیں پاکستان نے بھیجی ہو انسانی ہمدردی کے تحت، اور وہ بھی براہ راست یوکرین نہیں بھیجی۔ یہ طیارے یہاں سے اڑے اور یہ قبرص میں لینڈ کیے، قبرص سے یہ رومانیہ گئے۔ اب رومانیہ کے اوپر روس نے یہ الزام لگا رکھا کہ وہ انسانی ہمدردی کی آڑ میں
यूक्रेन को असला सप्लाई कर रहा है। तो बीबीसी की इस खबर के हवाले से दो चीज़ें सामने आती हैं। एक तो पाकिस्तान रूस के ताल्लुकात बड़े अच्छे हो रहे हैं, तो ये खबर शायद इसलिए ब्रेक की गई है कि पाकिस्तान रूस के दरमियान जो बढ़ते हुए ताल्लुकात हैं उनको किस तरीके से ब्रेक लगाया जाए और पाकिस्तान की फ़ौज को एक बार फिर जो है वो उनके ऊपर उनको अंडर प्रेशर लाया जाए। इसके अलावा बुशा बीबी की आज नैब में पेशी हुई है और वो काफ़ी देर नैब ने उनसे सवाल जवाब किए हैं और ज़रा कहते हैं कि उन्हें 11 सवालों पर मुश्तमिल एक पर्चा दिया गया है कि वो इन 11 सवालों के जवाब दे दे, तो फिर यानी तफ्तीश आगे बढ़ेगी। तो आलमोस्ट जो है वो तोशाखाना केस और जो 190 मिलियन पाउंड का केस है इसकी तफ्तीश जो है वो नैब मुकम्मल कर चुका है और ये आखिरी मरहला है। और कहा जाता है, ज़रा ये कहते हैं कि बुशा बीबी का जो वारंट गिरफ्तारी है वो बैक डेट में निकला हुआ है। अब अगर वो तहकीक में तफ्तीश में ताउन ना करें तो उनकी गिरफ्तारी हो सकती है, लेकिन वो आज पेश हो गई। अगर वो आज पेश ना होती तो फिर उनको अगली पेशी पर या किसी और तरीके से उन्हें गिरफ्तार किया जाता। तो लाहौर की एहतसाब अदालत ने तरक्याती मनसूबों में मुबैना तौर पर करप्शन के इल्ज़ाम में मोनो सलाई को इश्तिहारी करार दे दिया। ये केस ऑलरेडी इसकी समाअत हो रही है। गुजरात के तरक्याती मनसूबे में मुबैना तौर पर 1 अरब रुपए की करप्शन की गई, किकबैक्स ली गई। इस मामले में मोनो सलाई एक भी दफ़ा पेश नहीं हुए, तो अदालत ने तफ्तीशी अफसर को मोनो सलाई की मनकूला और गैर मनकूला जायदाद से मुतल्लिका तफसीली रिपोर्ट 15 दिन में जमा कराने का हुक्म दे दिया है और ये भी ऑर्डर दिया कि और उनकी जायदादों की जब्ती का या कुर्की का भी ऑर्डर साथ ही जारी कर दिया है। तो अदालत ने चौधरी मोनो सलाई को बाकायदा तौर पर इश्तिहारी करार दे दिया है। इसके अलावा FIA ने मनी लॉन्ड्रिंग की तहकीकात में साबिक वज़ीर आला पंजाब परवेज़ लाई उनके बेटे चौधरी मोनो सलाई के ख़ानदान के तमाम बैंक अकाउंट मुंजमद कर दिए हैं। उनके खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग केस की तहकीकात हो रही है। तो 100 से ज़ायद कंपनी अकाउंट और पर्सनल बैंक अकाउंट सील किए गए हैं। तमाम बैंक अकाउंट में मुबैना तौर पर करप्शन और मनी लॉन्ड्रिंग का पैसा जमा कराया गया था। इसके अलावा मोनो सलाई को एहतसाब अदालत से इश्तिहारी करार दिए जाने के बाद उनकी इंटरपोल के जरिए गिरफ्तारी का आगाज़ कर दिया गया है और FIA के ज़राए के मुताबिक उनके रेड वारंट जारी किए जा रहे हैं और बल्कि रेड नोटिस जारी किया जा रहा है, जिसके बाद उन्हें इंटरपोल के जरिए गिरफ्तार किया जाएगा। इसके अलावा साबिक सेनेटर वकार अहमद उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने सरेंडर कर दिया है। सेनेटर वकार अहमद नैब के एक बड़े अहम केस में मतलूब थे और पाकिस्तान से बैरून मुल्क चले गए थे, दुबई में मुकीम थे, जिसके बाद अदालत ने उन्हें मफरूर और इश्तिहारी करार दिया। तो उनका 10 रोज़ा हिफाजती ज़मानत यानी मंजूर कर ली गई है। अदालत ने मुल्ज़िम को लाहौर की मुतल्लिका एहतसाब अदालत में पेश होने का हुक्म दिया है और उनकी गिरफ्तारी से रोक दिया गया है। अब सेनेटर वकार अहमद ये सेनेटर गुलजार अहमद के साहबजादे हैं और सेनेटर गुलजार अहमद मरहूम बहुत बड़े बिजनेसमैन थे। जिस तरह आजकल की सियासत में मलिक रियाज साहब जो है वो तमाम सियासी जमातों को या तो फाइनेंस करते हैं या उनको जो ऐसे मामलात हैं जिनमें फाइनेंस की ज़रूरत होती है उसमें हेल्प करते हैं। इस तरह सेनेटर गुलजार अहमद जो है मरकज़ी फाइनेंसर समझे जाते थे और मोहतरमा